انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ کس کس کا ہے حسین؟ ہاتھ اٹھائے ذرا، پتہ چلے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کس کس کا ہے حسین۔ ہاتھ اٹھا کے ایک نعرہ لگائیں تاکہ میں حاضری شروع کروں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری۔ کم آواز، کم آواز، نعرہ حیدری۔ علی کی محفل میں وہ آ نہیں سکتا جو نعرہ حیدری لگا نہیں سکتا۔ علی کے بچے کسی کو اجازت نہ دے، کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا۔ نعرہ حیدری گواہ، مدینے کی ہر ایک گلی ہے، جدھر بھی دیکھو علی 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 ہے۔ نعرہ حیدری۔ علی کے بچے کا میں نے ذکر کرنا ہے، آپ سمجھ میں ہوں گے، آپ سمجھ گئے ہوں گے، مہربانی، جزاک اللہ۔ انسان کو بیدار تو ہو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ آؤ، ساری زندگی آپ سنتے رہے ہیں، ابھی قاری صاحب پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے، تلاوت فرمائیں گے آپ کو پتہ چلے گا، آپ کی روح تازہ ہو جائے گی۔ قاری صاحب، ساری کائنات یہ کہتی ہے کہ ہم کو قرآن پہ ناز ہے، میں بھی کہتا ہوں قرآن پہ ناز ہے۔ وقار بھائی سے پوچھوں کہیں گے قرآن پہ ناز ہے، طاہر فاروق صاحب سے پوچھوں کہیں گے قرآن پہ ناز ہے، ارے ہم تو ہم اصحاب سے پوچھوں کہیں گے قرآن پہ ناز ہے، انبیاء سے پوچھوں، اولیاء سے پوچھوں، کائنات کے ہر ہر فرد سے پوچھوں، آواز آئے گی قرآن پہ ناز ہے۔ آؤ آج قرآن سے پوچھتے ہیں، اے قرآن آج تو بھی تو بتا تجھ کو کس پہ ناز ہے۔ سنیے گا منجو چک کے رہنے والوں، قرآن کیا جواب دیتا ہے؟ قرآن کہتا ہے ساری کائنات کو مجھ پہ ناز ہے، شادی کوئی تو ایسی ہستی ہوگی جس پہ قرآن پہ بھی ناز ہے، قرآن بھی ناز کرتا ہے۔ جب قرآن سے سوال کرتے ہیں ساری کائنات کو قرآن پہ ناز ہے، اے قرآن تو بتا تجھے کس پہ ناز ہے؟ قرآن پوچھتا ہے میرا ناز دیکھنا ہے، ہاں قرآن تیرا ناز دیکھنا ہے۔ قرآن کہتا ہے آجو پھر کربلا کے میدان میں، ایک سر ہے تن سے جدا ہے مگر میری تلاوت کر رہا ہے، کائنات کے اس لمحے مجھ قرآن کو یہ اقرار کرنا پڑا پوری کائنات مجھ قرآن پر ناز کرتی ہے، یا حسین ابن علی میں قرآن تجھ پہ ناز کرتا ہوں۔ پوری کائنات قرآن پہ ناز کرتی ہے۔ فکر ایک ایسی ہستی ہے جس پہ قرآن بھی ناز کرتا ہے، وہ سر کوئی عام نہیں ہے۔ کربلا کے میدان میں جب دو کے نیزہ پہ تھا نا میرے امام کا سر، شاعر نے سر کی طرف اشارہ کیا کہ یزید در در پہ جھکا، اس کو جھکانے کے لیے تو در در پہ جھکا، اس کو جھکانے کے لیے تو خود مٹنے لگا، اس کو مٹانے کے لیے تو لیتا ہے حراج، اس کا ہنر آج بھی تجھ سے، اٹھا نظر دیکھ لے وہ سر اونچا ہے آج بھی تجھ سے، وہ سر اونچا ہے آج بھی تجھ سے، گرامی قدر جو سر کٹ کے بھی اونچا رہے وہ سر میرے امام کا۔ مسجد نبوی، میں بڑھ رہا ہوں قاری صاحب کی جانب، مسجد نبوی ہے، میرے آقا سجدے میں ہے، پشت پہ آقا حسین بیٹھے ہیں، پانچ بار سبحان ربی العلیٰ پڑھا حسین نہیں اٹھے، سات بار پڑھا نہیں اٹھے، 72 مرتبہ پڑھا حسین نہیں اٹھے، رب کا پیغام آیا طہارتو کے مقدس کا زین بیٹھا ہے، میری زہرا کے جیون کا چین بیٹھا ہے، میرے محبوب اپنے سجدے کو لمبا کر دو، تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے، تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے۔ منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، ہم فقر و مست علی کے چاہنے والے، دلوں پہ صرف چارہ علی کا ہے۔ نعرہ حیدری۔
आखिरी मर्तबा, आखिरी मर्तबा मैं कारी साहब को दावत दूं, आखिरी मर्तबा नाराए हैदरी हैदरी। गवाह मदीने की हर गली है, जिधर भी देखो अली अली है। बड़ी मोहब्बत के साथ, बड़ी ही मोहब्बत के साथ मुखलिस हूँ। बड़ी खूबसूरत आवाज कारी उल कुर्रा फहर उल कुर्रा जनाब कारी हादम बलाल, सरजमीन गुजरांवाला से आप गुजरात की सरजमीन पे तशरीफ लाए, आपको अपनी जानब से इस्लामिया की जानब से खुश हम।